جاوب. انا باقي بس وقت اشتغل اعطي من الولايات سيدي شغال اعطي فتو غريب مصادشي بعد اوجب اي هلا بكم هلا هلا بليز رکو نا تھوڑی دیر ہاں آپ کے لیے اصلی سرپرائز تو باقی ہے لو آگے کیا ضرورت ہے میں یہ نہیں لے سکتا شکریہ ہمیں تو ضرور پسند آئے گا ارے آپ لوگ ہمارے گھر پہ پہلی بار ہیں اور ہمارے خاندان میں رواج ہوتی کوئی مہمان آتا ہے تو کھانے رات نہیں جاتا آپ کے لیے تو میرے پاس اسپیشل گفٹ یہ لیجیے سب سب کی کیا ضرورت ہے گیارہ کے بعد تو ایسے بہت سارے کھلاؤ گھر جا کے بلایا اچھا تھا لیکن سب بہت مہنگا لگ رہا ہے میں بلایا بہت اچھا لگا پر سب بہت مہنگا ہے یہ ڈریس تو میں نے خاص کر کسی جی کے لیے بنوایا اور ویسے بھی آپ کی ڈریس خراب ہو گئی ارے نہیں نہیں اب ہم گھر جا کے ہماری ساڑی بالکل آپ ہو گئی ہے